السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفر ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد کما بارک تعالی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل محدثة بدعة وکل بدعة ضلالة وکل ضلالة فی النار. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المحکم اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم فقل رب زدني علما. شهد الله انه لا اله الا هو والملائكه واولو العلم قائما بالقسط. قال عز وجل شانه يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به آخرین. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فضل العالم على العابد كفضل على ادناكم. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه إن أفضلكم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال صلى الله عليه وسلم. حمد و ثنا اس وحدہ لا شریک کے لیے جو اکیلا تنہا پوری کائنات کا خالق مالک رازق حاجت روا مشکل کشا ہے. درود و سلام آقائے دو جہاں رحمت للعالمین سید الاولین والآخرین جناب نبی کریم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بابرکت ذات کے لیے اور لا تعداد بے حد و حساب رحمتوں کا نزول ہو. صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین، ائمہ کرام، محدثین ادام، اولیاء کرام، مشائخ ادام، تمام مسلمان مردوں اور عورتوں پر جن کی محنتوں کے بعد دین اسلام، دین توحید، دین حق ہم تک صحیح معنوں میں پہنچا ہے. سامعین محترم، خواتین و حضرات، یہ ایام دینی مدارس میں، دینی مساجد اور مراکز میں داخلوں کے ایڈمیشن کے ایام ہیں، تو اسی مناسبت سے دینی تعلیم اور مدارس کی تعمیر و ترقی کے اسباب اور حل اس حوالے سے قرآن و سنت کی روشنی میں آپ احباب کے سامنے چند گزارشات رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے یہ بات دین اسلام کے اندر پہلی وحی، پہلا مسجد پوری کائنات کے لیے تعلیم کے میدان میں بہت بڑا میسج ہے. اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق،
کہ جس مذہب کی اب ابتدا آغاز، جس کی پہلی وحی کا پہلا لفظ تعلیم ہو، اس کو تعلیم کا طعنہ نہیں دیا جا سکتا۔ ہمارے مذہب کی بنیاد اقرا سے ہے، اور یہ اقرا پوری کائنات، پوری انسانیت کے لیے ہے۔ فرمایا طالب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر، وہ چاہے مرد ہو یا عورت ہو، علم حاصل کرنا فرض، ضروری اور لازمی ہے، اور اس میں سے خصوصاً وہ علم جو انسان کی دنیا میں خیر و بھلائی کا اور آخرت میں نجات کا سبب بننے والا ہے۔ قرآن مجید فرمایا شاہد اللہ انہ لا الہ الا ہو الملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط، اللہ تعالیٰ نے گواہی میں اپنی ذات کے ساتھ فرشتوں کو اور اہل علم کو ساتھ رکھا ہے، گویا کہ اہل علم کی فضیلت، مقام و مرتبہ اس ایت سے ہمارے سامنے آتا ہے کہ اہل علم عام لوگوں کے مقابلے میں بہت زیادہ فضیلت رکھتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ اہل علم اہل عمل بھی ہوں، اہل فکر بھی ہوں، اور ساتھ ساتھ اپنے علم و فہم کے مطابق پورا کریکٹر، کردار معاشرے کے سامنے پیش کر سکتے ہوں۔ تیسری آیت میں فرمایا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، اللہ تعالیٰ نے اہل علم کو رفعت و بلندی میں، مقام و مرتبے میں باقی لوگوں کے مقابلے میں درجات سے نوازا ہے۔ حدیث من یرید اللہ بھی خیرن یفقہ فی الدین، جس آدمی کو اللہ تعالیٰ دنیا کائنات کی تمام بھلائیوں سے نوازنا چاہتا ہو، دنیا کائنات کی تمام خیر و برکات اس کی جھولی میں ڈالنا چاہتا ہو، اسے دین کی، قرآن و سنت کی تفقہ کو عطا فرما دیتا ہے۔ الفاظ بھی اسے سمجھ آتے ہیں، الفاظ میں چھپی ہوئی خیر بھی سمجھ آتی ہے، الفاظ بھی سمجھ آتے ہیں، اور الفاظ کا بیانیہ بھی سمجھ آتا ہے، اور الفاظ کی تفہیم اور تعبیر بھی سمجھ آتی ہے۔ صرف قرآن و سنت کو جاننا اور پڑھنا کافی نہیں ہے، اس کی عالمگیر اس طرح تفہیم بھی ہو کہ اس کی معاشرتی وہ تعبیر پیش کرنے کی اہلیت اور صلاحیت رکھتا ہو۔ یہ حدیث کے مطابق من یرید اللہ بھی خیرن یفقہ فی الدین، اس وقت دنیا کائنات میں ایسے لوگ موجود ہیں کہ جو صرف سورہ فاتحہ کے متعلق یہ دعویٰ رکھتے ہیں کہ سورہ فاتحہ کے کمالات و جمالات تو بے شمار ہیں، لیکن صرف اس شخص کے اوپر اللہ تعالیٰ نے 10,000 سورۃ فاتحہ کے فوائد اور نکات اس کے اوپر گھولے ہیں۔ شیخ امین اللہ پشاوری صاحب جس وقت عرب میں گئے اور ان کے متعلق یہ دعویٰ پیش کیا گیا، تو چند شیوخ نے صرف سوالیہ انداز میں پوچھا کہ حضرت چند ایک فوائد اس کے ہمارے سامنے بھی رکھے، تو تقریباً انہوں نے سینکڑوں بالبدایہ صرف بغیر کسی تیاری اور بغیر کسی کتابت کے اسی طرح بیان کر دیے۔ اسی طرح ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف اس آیت کے اوپر امام ابن قیم علیہ رحمہ نے مدارج السالکین کے نام پر 3 بڑی بڑی موٹی جلدیں، اس کے اندر وہ کچھ ہے جو کچھ ہمارے لیے ضرورت، اور وہ کچھ ہے جو ہمارے لیے فوائد اور آخرت میں بقا کا ذریعہ ہے، اتنا کچھ انہوں نے لکھ دیا ہے صرف ایاک نعبد و ایاک نستعین اس آیت پر غور کرتے ہوئے اللہ نے اتنا کچھ عطا فرما۔ امام شافعی علیہ رحمہ کے متعلق آتا ہے اللہ نے انہیں اتنی فقاہت عطا فرمائی کہ وہ ان کان ذو عسرۃ فناظرۃ الی میسرۃ، اس آیت کے اوپر تدبر کرنے لگے تو 101 چھوٹے سے آیت کے ٹکڑے سے 100 قسم کے فوائد امت کے لیے انہوں نے پیش کیے،
جو ہمارے سامنے ہے۔ برکہ موضوع بحث یہی ہے کہ اللہ جس کے ساتھ خیر و بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، دین کی تعلیم اور دینی اداروں کے ساتھ اسے باقاعدہ جوڑ دیتا ہے۔ دینی اداروں میں مساجد، مراکز، مدارس، وہ بھلے کسی بھی شکل میں ہو۔ تو حدیث کے مطابق خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن سیکھتا اور قرآن سکھاتا ہے، قرآن پڑھتا اور قرآن پڑھاتا ہے، قرآن کی تعلیم اور تفہیم لیتا اور دیتا ہے۔ اور دوسری حدیث میں انا افضلکم، تم میں افضل ترین آدمی۔ بھلے ہمارے ہاں آپس میں ایک جو دوسرے کے مقام و مرتبے کے درجات، کرائٹیریا وہ مختلف ہو، لیکن وہ کرائٹیریا جو اللہ رسول کا طے شدہ ہے، تمام امت مسلمہ کا اتفاقی ہے، وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ ان افضلکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھتا اور قرآن سکھاتا ہے۔ اور حدیث کے مطابق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صفوان صحابی وائے جی تو کا اطلب العلم، اللہ کے رسول آپ کے پاس ایک نظریے سے آیا ہوں، وہ نظریہ یہ ہے کہ آپ کی مجلس میں بیٹھوں اور آپ کی مجلس سے تعلیم، علم، عمل کی کچھ باتیں سیکھوں۔ فرمایا مرحبا بطالب العلم، طالب علم کو خیر مقدم، خوش آمدید، جی آیان ست بسم اللہ۔ گویا کہ اللہ کے رسول نے طالب علم کا خیر مقدم کیا ہے۔ اور ایک حدیث کے مطابق جو آدمی صرف مجلس سے علم میں بیٹھتا ہے اور اس کے اندر یتلون القرآن، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، یتدارسون بینہم، آپس میں علمی مذاکرہ کرتا ہے، حدیث کے مطابق حفتہم الملائکہ، چار قسم کے انعام، ان میں سے ایک یہ ہے کہ فرشتے اس کو ڈھانپ لیتے ہیں، فرشتے ان کے ارد گرد گھیرا ڈال لیتے ہیں، اور اسی طرح فرمایا ان کے پاؤں کے نیچے پر بچھاتے ہیں اور وہ آسمان تک ایک دوسرے کے اوپر چڑھتے چڑھتے آسمان تک جا پہنچتے ہیں، حتی یبلغ السماء، آسمان تک ان کا پروٹوکول اسی طرح لگ جاتا ہے۔ حدیث کے مطابق العلماء ورثۃ الانبیاء، انبیاء دنیا کائنات کا سب سے بہترین گروہ ہے، سب سے بہترین انسان اگر دنیا میں آئے ہیں تو وہ انبیاء کرام علیہم السلام ان کا گروہ ہے۔ ایسے گروہ کا اگر کوئی وارث گروہ ہے تو وہ حدیث کے مطابق العلماء علماء ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ علماء ربانی ہو، علماء شر، علماء سو نہ ہو، ان کا عمل بھی قرآن و سنت کے مطابق ہو، وہ خود معاشرے کے اندر دین کی ایک چلتی پھرتی تصویر ہوں۔ اسی طرح بعض مفسرین نے لکھا ہے قرآن دو قسم کا ہے، ایک قرآن وہ ہے جو لوہے محفوظ سے آسمان دنیا میں اور آسمان دنیا سے پھر دنیا میں نازل ہوتا ہے قرآن مجید کی شکل میں، اور کلمہ کمال قربان جائیں، ایک قرآن وہ ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں دنیا میں چلتا پھرتا قرآن ہے۔ قرآن کو دیکھ لو، آپ کو دیکھ لو، آپ کو دیکھ لو، قرآن کو دیکھ لو، کوئی رتی برابر دنیا کائنات کا کوئی بھی فرد و بشر ان کے درمیان میں آپس میں کوئی تضاد نہیں دکھا سکتا کہ قرآن یہ کہتا ہے اور رسول کائنات یہ فرماتے ہیں۔ اسی طرح حدیث کے مطابق نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضل العالم علی العابد کفضل علی ادناکم، بہت بڑی فضیلت ہے کہ ایک عالم ربانی کی فضیلت عام آدمی کے مقابلے پر اس طرح ہے جیسا کہ میں حبیب کی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ایک تمہارے ادنا ترین آدمی پر، کہاں رسول کائنات، کہاں نبی، کہاں نبیوں کے سردار، سید الاولین والآخرین، خاتم النبیین، کہ آپ کے مقابلے میں تو کوئی نبی نہیں ہے اور آپ کے مقابلے میں امتی کہاں آ سکتا ہے۔ فرمایا آپ کا جو مقابلہ ایک ادنا ترین کا ہے بالکل بیعینی ہی اسی طرح ایک عالم کی فضیلت عامی پر ہے، لیکن کاش کہ ہمارے علماء بھی ان فضیلتوں کو پڑھے نہیں، ان فضیلتوں کو سنائے نہیں، ان حدیثوں کو یاد نہ رکھے، بلکہ ان کے مطابق عملی
جامع اور عملی طور پہ اپنی تصویر کو معاشرے پر چسپا کرنے کی کوشش کرے۔ آپ ایسے انتھک قسم کے، ایسے محنتی قسم کے عالم ہوں کہ فجر سے لے کر رات تک آپ اتنی محنت کریں کہ اللہ کا دین باقاعدہ اس کی اجنبیت معاشرے سے ختم ہو جائے، معاشرہ دین کے ساتھ ایسے جڑے کہ وہ اپنا گھر سمجھ کے، اپنا فائدہ سمجھ کے۔ حدیث کے مطابق رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا مات الانسان انقطع عمله الا من صلاه، جب بندہ مر جاتا ہے تو اس کے عمل بھی مر جاتے ہیں، لیکن ہاں کچھ لوگ ایسے ہیں کہ آپ اپنے آپ مرنے کے ساتھ ان کے اعمال نہیں مرتے، شخص کے مرنے سے شخصیات نہیں مرتی۔ ایسا مرنا تو ہر آدمی کو اللہ نصیب عطا فرمائے کہ جن کی شخصیت، شخص کے مرنے سے شخصیت نہ مرے، بندے کے مرنے سے بندے کے اعمال نہ مرے۔ ہاں ایسی زندگی بسر کر جاؤ، آسمان بھی آپ کو سلام سلوٹ کرے، مخلوق خدا بھی آپ کو سلام سلوٹ کرے، اور ایسے اعمال کر جاؤ جو اعمال آپ کے پاس صدقہ جاریہ بننے والے ہیں۔ حدیث کے مطابق پہلا صدقہ جاریہ جو آپ کے لیے مرنے کے بعد ہوتا ہے وہ کیا ہے؟ صدقہ جاریہ، صدقہ جاریہ مسجد کی شکل میں، پانی کی شکل میں، درخت سائیدار درخت کی شکل میں۔ ہمارے ساتھی عبد الباسط بلوچ صاحب ہیں، اس وقت اس ہفتے تقریباً انہوں نے ہزاروں اللہ کے فضل و کرم سے شجرکاری کا پروگرام کر کے مختلف یونیورسٹیوں میں، اوکاڑا اور دیگر جو ہے نا وہ شہروں میں یہ پروگرام کیا ہے۔ شجرکاری کوئی عام کوئی کام تو نہیں ہے، درخت کا سایہ دینا کوئی عام کام تو نہیں ہے، درخت کا پھل دینا کوئی عام کام نہیں ہے، تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ کام بھی ہم لوگوں نے کرنا ہے، لوگوں کی ضروریات پوری کرے۔ نری صرف مسجد تعمیر نہ کرو، مسجد کے ساتھ مخلوق کے خدا کی خدمت بھی کرو، ان کے کام بھی آؤ، ان کے لیے فرشتہ بن کر ان کی خدمت کے لیے آ جاؤ۔ اور روٹی کپڑا مکان یہ تو برکیف ایک بنیادی ضرورت ہے، ان بھائیوں کو سلام سلوٹ ہے جو لوگوں کے کھانوں کا اہتمام کرتے ہیں، وہ دین کے اوپر عمل کرنے والے، وہ فرشتہ صفت انسان ہوتے ہیں جو لوگوں کی ضروریات پوری کرتے ہیں، دین کی ضروریات پوری کرتے ہیں۔ فرمایا صدقات جاریہ، صدقہ جاریہ او علم ينتفع به، ایسا علم، ایسا جملہ، ایسا بول، ایسا قرآن و سنت پر مبنی کتابچہ، بروشر، کوئی ایسا ادارہ قائم کر جائے جہاں سیکھنے سکھانے کا عمل جاری رہے، پڑھنے پڑھانے کا عمل جاری رہے، اسی طرح اعمال کرنے کا عمل جاری رہے، وہ آپ کے لیے جاری رہے گا۔ اب یہاں اللہ کے گھر کو ہم نے تعمیر کیا، یقین کریں وہ عورت جو گجرانوالہ سے، وہ ابھی رات ہی مجھے خبر ملی ہے وفات پا گئی، انہوں نے جس وقت ہم نے اعلان کیا اپنے سونے کو فروخت کر کے، تھوڑا سا سونا جتنا بھی تھا فروخت کر کے، اپنے بیٹے کو کہا کہ سونا فروخت کر کے اس اللہ کے گھر کے اندر لگا دو، ہم ان کو سلام سلوٹ بھی کرتے ہیں اور ان کے لیے دعا گو بھی ہیں۔ جس طرح انہوں نے یہ اللہ کا گھر بنایا، اللہ ان کو آخرت میں بھی ان کا گھر بنا دے، جنت الفردوس میں ان کا اعلیٰ گھر بنا دے، اور اللہ کے رسول کی شفاعت، آپ کی زیارت، آپ کی رفاقت، آپ کا ساتھ اور آپ کا پڑوس ان تمام بھائیوں کو بھی نصیب فرمائے، اور خصوصاً ان ماں کے لیے دعا ہے کہ جنہوں نے ہمارے ساتھ یہ کندھا شانہ بشانہ بنا کے یہ گھر کی تعمیر میں اپنا کچھ حصہ ڈالا، ہم اس ایک روپے ڈالنے والے کے لیے بھی دعا گو ہے، اس محبت سے دیکھنے والے کے لیے بھی دعا گو ہے جس نے محبت سے دیکھا ہے، دعا دے کے چلا گیا ہے۔ برکہ حدیث کے مطابق علم ينتفع به، جہاں علم چلتا ہے وہاں کچھ نہ کچھ اپنا حصہ اس طرح ڈال کے آخرت کو بنا لیں، اور اسی طرح نیک صالح اولاد وہ بھی آپ کے لیے فضیلت کا، آپ کے لیے صدقہ جاریہ کا سبب ہے۔ عرض یہ کر رہا تھا کہ دینی تعلیم بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہے، قرآن و سنت کے زمرے میں، قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کے سامنے رکھا، کچھ چیزیں ایسی ہیں جو دینی مدارس کو ترقی دینے والی چیزیں ہیں، جو دینی مدارس کے لیے خیر و بھلائی والی چیزیں ہیں۔ کاش کہ ہمارے وہ تمام مدارس جہاں مسل کی کیچڑ اچھالا جاتا ہے، حنفی، شافی، مالکی، حنبلی، اس طرح کے پروگرام بنا کے آپس میں مسلمانوں کو اتفاق کی بجائے انتشار کا سبب ان کو بنایا جاتا ہے، انتشار کی تعلیم دی جاتی ہے، وہ بھی قرآن و سنت کی تعلیم پہ آ جائے،
کہ ہم قرآن و سنت کی تعلیم پہ ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ کے رسول کی امتی ہیں، ہم ایک ہی قبلہ اور ایک ہی نعرہ رکھتے ہیں، ہمارا قرآن ایک ہے، ہمارا رسول کائنات کا فرمان اور ہمارے حبیب ایک ہے، ختم نبوت میں ہم ایک ہیں، نماز پانچ پڑھنے میں ہم ایک ہیں۔ ایک بھائی مجھے کہنے لگا کہ بڑے اختلافات ہیں، میں نے کہا حضرت اختلافات ہونے کے باوجود آپ اختلافات گن سکتے ہیں لیکن ہمارے اتفاقات نہیں گن سکتے، آپ ہماری نمازوں کے چند ایک چیزیں گن سکتے ہیں کہ یہ نمازوں کے اختلاف ہیں، لیکن ہماری نماز میں قیام اسی طرح ایک ہے، رکوع اسی طرح ایک ہے، سجدہ اسی طرح ایک ہے، تشہد قبلہ ایک ہے، ہم تمام شکلوں میں ایک ہیں۔ تو سب سے پہلی بات جو دینی مدارس میں کرنے والی اور اللہ کے فضل و کرم سے الحکمہ کے اندر یہ میسج پوری دنیا میں جا رہا ہے، 60 ممالک تک ہمارا کام چل رہا ہے، یہاں پہلا میسج یہ ہے، قرآن و سنت عالمگیر کتاب ہے، عالمگیر دین ہے، اس کی ترجمانی بھی عالمگیر کرنے کی کوشش کرو، مسلکی اور مغربی فتنوں سے نکلو، مسلکی تعبیرات دین کی نہ کرو، مغربی ایجنڈے کے اوپر دین کی تعبیر نہ کرو، بلکہ قرآن و سنت سے محبت سے ہر ایک کے ساتھ پیش آؤ، ان کو جنت جہنم کے سرٹیفکیٹ نہ دو، جنت جہنم دینا اللہ کا کام ہے، آپ کو اللہ کے گھر کی طرف دعوت دینا آپ کا کام ہے۔ دوسرا کام جو بہت اہم ہے کہ قرآن و سنت کی تعلیمات کو اصولی طور پہ بیان کرے، اس کی لوجک بھی بیان کرے، مسئلہ بھی بیان کرے، صرف نہ صرف سختی سے فتوے کا اور اسی طرح جلاد کی شکل میں قرآن و سنت کو بیان نہ کرے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک اسی وجہ سے پوری دنیا میں چھا گئے اور پوری دنیا میں ان کی تعلیم کو جانا پہچانا اور ان کے میسج کو سنا جاتا ہے۔ وہ صرف وضو کرنے کا نہیں کہتے کہ وضو کرو ثواب ملے گا، وضو کرو جنت ملے گی، بلکہ وہ وضو کرنے کے کچھ ایسے مادی اور دنیاوی فوائد بھی بیان کرتے ہیں کہ وضو کرو پاگل پن کی بیماری نہیں لگے گی۔ وہ لوگ جو پاگل پن کی بیماری کا شکار ہو رہے تھے، غصے کا، ڈپریشن کا شکار ہو رہے تھے، انہوں نے وضو کرنا شروع کر دیا، حتیٰ کہ ہندوازم میں یہودی عیسائی بھی مسلمان نہ ہونے کے باوجود وضو کرنا شروع ہو گئے، اور انہوں نے یہ لوجک پیش کی کہ سجدہ کرو، سجدہ کرنے سے آپ کا ڈپریشن ختم ہوتا ہے، خون کی سرکولیشن صحیح ہوتی ہے، آپ کی تمام جوڑ ان کی جو ہے وہ صحیح وہ درست ہوتے ہیں۔ تو لوگ اکثر سجدے میں آ گئے باوجود اس کے مسلمان نہیں تھے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ اصولی طور پہ لوجک کے طور پہ اس کو بیان کرے۔ اس وقت نوجوانوں کے ذہنوں کے اندر جنگل بن چکا ہے سوالات کا، وہ دینداروں سے بھی دور جاتے ہیں، دینی مراکز سے بھی بھاگتے ہیں، مساجد اور مدارس سے بھی بھاگتے ہیں۔ مساجد مدارس مفت تعلیم دے رہی ہے، اخراجات مفت برداشت کر رہی ہے، ان کا ہاسٹل کا خرچ، ان کی تعلیم کا خرچ، ان کے دیگر لوازمات کا خرچ مفت ہونے کے باوجود بھی مدارس کے اندر بہت کم تعداد ہے بچوں کی، اور اس کے بالمقابل پنجاب یونیورسٹی میں تقریباً 60,000 اور وہ بھی لاکھوں فیس سے دے کر، اور صرف مادی فائدہ، دین کی تعلیم میں اللہ کے فضل و کرم سے 70 سال کا فیوچر بھی کھڑا ہے، اور کروڑوں اربوں سال کا نہ ختم ہونے والا جہان جو آخرت کی شکل میں ہے، وہ بھی آپ کی کامیابی اور کامرانی کی پوری گارنٹی اور وارنٹی ہے۔ یہ دین ہے جو آپ کے ایک لفظ کی بھی قدر کرتا ہے، ایک ذرے کے عمل، فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، ایک ذرہ برابر خیر کا کرو گے اس کی بھی اللہ قیمت عطا فرمائے گا۔ وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ، تم عمل کر کے بھول جاؤ گے لیکن اللہ علیم بذات الصدور ہے، اللہ لطیف خبیر ہے، اور اللہ نے اخرجت الارض اثقالها وحصل ما فی الصدور یوم تبل السرائر فما لهم من قوت ولا ناصر۔ یہ پورے ریکارڈنگ کے پروگرام بنائے ہیں جس سے آپ کا ہر خیر کا عمل انشاءاللہ العزیز آپ کے سامنے آخرت میں آئے گا، جس کو آپ دیکھ کر بہت خوشی محسوس کریں گے۔ اور اسی طرح تیسری بات، جو بے دین، جو دین سے اجنبیت اور بے خبری کا نظام چل چکا ہے کہ مدارس ہماری بات نہیں کرتے، دینی ادارے ہماری بات موضوعات کو ڈسکس نہیں کرتے، اس کا ایک ایسا باخبر کرنے والا نظام ہونا چاہیے۔ مسجد صرف مسجد نہیں ہونی چاہیے، مسجد صرف لینے والا کام ہی نہیں کرنی چاہیے،
مسجد کا ہاتھ دینے والا بھی ہو، مسجد غریبوں کی کفالت بھی کرے، یتیموں مسکینوں کی کفالت بھی کرے، مسجد لوگوں کے باہر کے دکھ درد میں بھی شریک ہو، مسجد ڈسپنسری کا کام بھی کرے، مسجد میں علاج معالجہ بھی ہو، مسجد میں روحانی علاج بھی ہو، مسجد میں ساتھ ساتھ آپ کی روح کا پورا پروگرام ہو، آپ کے جسم کا پورا پروگرام ہو، انشاءاللہ العزیز الحکمہ اسی تعبیر کے ساتھ، اسی نقشے کے ساتھ اٹھ رہا ہے کہ وہاں یہ سارے پروگرام اللہ کے فضل و کرم سے زندہ رہے تو یہ پروگرام آپ انشاءاللہ چند مہینوں میں، ہفتوں میں اور سالوں میں یہ دیکھیں گے کہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے اس سوسائٹی کے اندر یہ سارے کام کرنے، یہاں کوئی غریب اور کوئی مسکین یتیم اس کا یہ شکوہ نہیں ہوگا کہ یہ مجھے، میرے پڑوسی ضرور ہیں لیکن مجھے جانتے نہیں ہیں، میرے اجنبی ہیں، مجھے مسائل کا اس کو علم نہیں ہے۔ تو اسی طرح ایک بہت بڑا کام، دین کو بطور تعلیم نہیں، دین کو بطور علم نہیں، دین کو بطور دلیل سکھاؤ، دلیل اور ساتھ ساتھ بطور استدلال سکھاؤ۔ دنیا کا کوئی بندہ بھی فلسفی ہو، منطقی ہو، سائنسی دنیا سے تعلق رکھنے والا ہو، اسی طرح اس کے دلیل کا میدان فلسفے کا ہو، ہوا کا ہو، نظریات کا ہو، اللہ کے فضل و کرم سے قرآن و سنت کی ہر طرح، ہر اعتبار سے وہ تعبیر پیش کر سکتا ہو، اس کو لوجک لوجک والا مسئلہ اس طرح کا کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ اسی طرح ساتھ ساتھ جو دین کے ساتھ عقیدت سے لوگوں کو جوڑتے ہو، محبت سے جوڑتے ہو، عشق رسول، عشق دین، عشق مسجد، دین کی محبت بہت بڑی بات ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ خالی دین کی محبت، دین کی عقیدت ہی کافی نہیں ہے، ان کے دماغ میں فہم و بصیرت کا وہ ایک پورا محل قائم کرو کہ دنیا کا کوئی آدمی ان کو مساجد سے، اللہ رسول سے توڑنا چاہے تو توڑ نہ سکے، اور مساجد سے توڑنا چاہے توڑ نہ سکے۔ کلمہ انہوں نے شعوری پڑھا ہو، حدیث شعوری طور پہ پڑھتے ہو، نماز شعوری طور پہ پڑھتے ہو، خالی ثواب کی نیت سے نہ پڑھتے ہو، خالی جزا کی نیت سے نہ پڑھتے ہو، بلکہ وہ اپنے پورے فوائد رکھتے ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بچوں کو تعلیم دینی ہے، ان کو، نوجوانوں کو تعلیم، خصوصاً دین کی بنیادی تعلیمات، اس کے الگ الگ پورے ڈپلومے بنائے، الگ الگ کورسز بنائے۔ تقریباً الحکمہ کے پاس 50 کے قریب وہ کورسز موجود ہیں جو آن ایئر ہو چکے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے فیس بک میں بھی موجود ہے، یوٹیوب میں بھی موجود ہے، ہماری ویب سائٹ میں بھی موجود ہے۔ تو دینی تعلیم، بنیادی تعلیم، جس سے کوئی قادیانی ہمارے بچے کو قادیانی نہ بنا سکے، کوئی یہودی اپنے ہمارے بچے کو سیکولرزم، لبرلزم میں نہ لے جا کے وہ اس جنگل میں اس کو جلا نہ سکے۔ ہمارا بچہ، ہمارے گھر میں پیدا ہونے والا، یقین کریں اس وقت مسلمان، وہ اسلام سے دور ہوتا چلا جا رہا، اور یہ جملے کہتا ہے اللہ کون ہوتا ہے، رسول کون ہوتا ہے۔ کبھی ایک وقت وہ تھا کہ ہم اللہ رسول کے نام پہ مر جاتے تھے، شرابی شراب پیتے پیتے، چاہے وہ زناکاری کر رہا، لیکن جب اللہ رسول کی عزت کی، غیرت کی بات آتی تھی، وہ سب سے پہلے صفحے اول میں آ جاتا تھا۔ دنیا دار جسے آپ کہتے تھے، وہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے اپنے گھر بار کی قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتا تھا، اس لیے کہ ہمارے آبا و اجداد نے، ہمارے ائمہ کرام، ہمارے اولیاء کرام نے دین کے ساتھ ایک تفہیم، تعبیر شعوری طور پہ ان کے ساتھ جوڑا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے میسج کو پاورفل بنائے۔ چاہے آپ بھلے عالم نہیں ہو، آپ صرف نماز کے دائی بن جاؤ، آپ عالم نہیں ہو، پورے دین کے دائی نہیں ہو، لیکن جہاں آپ ہو وہاں اللہ رسول کی مخالفت نہ ہو، جہاں آپ ہو وہاں کوئی نفرت کی کوئی بیج نہ بوئے، جہاں آپ ہو وہاں محبت کے بڑے بڑے پھلاور، بڑے بڑے باغات اگ رہے ہو اور چڑھ رہے ہوں، جہاں آپ ہو وہاں رسول کائنات کے خلاف کوئی بات کر کے ادھر ادھر نہ جائے، رسول کی توہین، رسول کی سنتوں کی مخالفت نہ کرے۔ آپ کہیں بھلے میں عالم نہیں ہوں، لیکن ایک بات ہے، مجھے اللہ رسول سے سچی محبت ہے۔ وہ حدیث جو مسلم کی آخری حدیث بار کر پیش کر کے بات ختم کرتا ہوں، فرمایا کہ یہ شرابی ہے، اللہ کے رسول نے دیکھے کیسی پیاری بیار محبت بری بات، فرمایا صحابہ کرام یہ شرابی ضرور ہے، اس کے شرابی ہونے کو نہ دیکھو، لیکن اس کے اس عمل کو دیکھو کہ یہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ آپ نے شرابی کو کیسے قریب کیا ہے، آپ نے سیدنا بلال حبشی، اجنبی آدمی اور ہجرت کر کے آنے والے آدمی، سیاہ پوش آدمی، کوئی مال دولت نہیں ہے، ایسا پاورفل میسج ان کو دیا ہے کہ ابو جہل اور ابو لہب
اور اسی طرح امیہ مار مار کے تھک جاتے ہیں، وہ مارے کھا کے نہیں تھکتے، وہ جلا جلا کے ان کی آگ بجھ جاتی ہے، لیکن پھر بھی آہد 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 اذان دیتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. آج ضرورت اس امر کی ہے کہ دینی تعلیم بھی سیکھو، اور دینی تعلیم کو شعوری طور پہ، استدلالی طور پہ، لوجک کے طور پہ، سائنسی طور پہ، فلسفی طور پہ، ہر میدان کے طور پہ آپ سیکھیں. اللہ کے فضل و کرم سے درس نظامی کا بھی پروگرام اس یکم کو شروع ہو رہا ہے. آپ بھائیوں کے لیے یہ بہت بڑا خوشخبری کا میسج ہے کہ یہاں کمپیوٹر کی بھی تعلیم ہے، بی ایس اسلامک اسٹڈی کی بھی تعلیم ہے یونیورسٹی آف لاہور سے، اور اسی طرح اسائنمنٹ بھی ہے. پہلے دن سے ہی ہم نے ان کو اللہ کے فضل و کرم سے کمپیوٹر کے جتنے پروگرام ہیں وہ بھی ساتھ کروانے ہیں. ہماری فیکلٹی بھی اللہ کے فضل و کرم سے اکثر وہ ہے جو ایم فل اور ڈاکٹریٹ کی ڈگری کرنے والے اور یونیورسٹیوں میں پڑھانے والے ہیں. آپ بھائیوں کے لیے نادر موقع ہے، چھ سالہ درس نظامی میں اپنے بچوں کو داخل کروائیں، اور ساتھ ساتھ اسکول کالج کی یونیورسٹی کی تعلیم بھی اسی طرح مفت دلائیں. اپنے چھوٹے بچے تو ان کو حفظ کروائیں، ناظرے میں داخل کروائیں. انشاءاللہ ہم آپ کو زیرو سے لے کر ہیرو بنانے کی انشاءاللہ ضمانت دیتے ہیں. آپ کا بچہ ایک نمبر سے ہوگا تو انشاءاللہ آخری سو نمبر پہ ہم آپ کو واپس بنائے دیں گے. ہم بچے کو کنویں سے لیں گے انشاءاللہ، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح تخت پہ بٹھا کے انشاءاللہ واپس کریں گے. اور جس طرح محنت کر سکتے ہیں ہم کر رہے ہیں، اللہ سے توفیق بھی مانگتے ہیں، دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں دعووں کے ساتھ، دلائل کے ساتھ مزین بھی فرمائے، اور اسی طرح مستحکم کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ھذا ما عندی ولی الحمد اللہ، جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زندگی شعور سے الحکمہ انٹرنیشنل.